अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं ZH न्यूज़। मैं हूं ज़हीर अहमद। सूरत-ए-हाल ज़िमनी इलेक्शन के बाद अचानक से बदल गई है। जिन लोगों को पहले कई इश्यूज़ नज़र नहीं आ रहे थे, अब वो PDM या वो PMLN उन इशू को उभार के तवज्जो इस्टेब्लिशमेंट की किसी और तरफ लेके जाना चाहती है। फवाद चौधरी ने आज क्या कहा है उसके ऊपर बात करते हैं, और डॉन के अंदर आज एडिटोरियल भी है और कॉलम भी है, उसमें क्या लिखा हुआ है इसके ऊपर बात करते हैं थोड़ी सी। लेकिन शुरू हम फवाद चौधरी से कर लेते हैं। फवाद चौधरी साहब ने कहा है कि नवंबर जो है वो ये हुकूमत नहीं देख सकेगी। बड़े उन्होंने वसूख से ये बात की है कि नवंबर का मंथ ये हुकूमत नहीं देख सकेगी और शहबाज शरीफ को आर्मी चीफ नहीं लगाएंगे, मतलब लगाने देंगे या नहीं लगा सकेंगे। उन्होंने ये कहा कि नहीं लगा सकेंगे। ये बड़ी अहम बात है क्योंकि खान साहब को कुछ श्योरिटी मिली है, तो उनकी कोई फ्रस्ट्रेशन या डेस्परेशन जो थी पहले, ख़ासतौर पे ज़िमनी इलेक्शन से पहले जो लोग कह भी रहे थे कि डेस्परेट हैं, वो कुछ कम होती नज़र आई है। जिस तरह मैंने कल भी वीडियो में बताया था कि कुछ ऐसे इमरान खान साहब की परसों के इंटरव्यू में कुछ ऐसी बातें थी, कुछ रिपोर्टर प्रोग्राम को इंटरव्यू देते हुए उनकी कुछ ऐसी बातें थी जिसकी बाद नून लीग का मौक़िफ़ जो है वो सामने इस तरह आया है कि वज़ीर दिफा जो हैं उनको स्वात का ख़तरा लाहक होना शुरू हो गया है। एहसन इकबाल साहब है, उनको मुल्की मामलात और पता नहीं क्या क्या वो उसके ख़तरात लाहक होना शुरू हो गए हैं। पहले ये बातें नहीं हो रही थी। आज ख्वाजा आसिफ साहब ने क्या कहा है और उसके पीछे है क्या असल में मामला। जिस तरह मैंने कल भी कहा था कि नून लीग को भनक पड़ गई है कि इस्टेब्लिशमेंट जो है वो इमरान खान को कंसिडर कर रही है, यानी टॉक कर रही है उनके साथ। हालांकि पूरे बयानिए बनाए गए ज़िमनी इलेक्शन से पहले ऑडियो लीक्स को लेके, पता नहीं किस किस चीज़ को, मज़हब कार्ड और गद्दारी जो भी सारों को लेके बनाए गए, लेकिन एकदम से शिफ्ट आई है बहुत बड़ी, जो कि ज़िमनी इलेक्शन के बाद आप वाज़ह तौर पर देख सकते हैं हर लेवल के ऊपर मैं दोबारा कह रहा हूँ। और ख्वाजा आसिफ साहब ने कहा कि ये एक शख्स है जो बैठा हुआ है यहाँ पे और हुक्मरान शराफिया से कोई जुर्म सरसद हुआ है, सियासतदानों ने 50 साल, मतलब ये फिर उस किस्म की आइडियलिज़म की बातें करना शुरू हो जाते हैं कि सियासतदानों 50 साल से इस तरह कर रहे हैं, हमने पता नहीं क्या क्या बोया, क्या क्या काटा, उसकी माफ़िया मांगी। लेकिन ख्वाजा आसिफ साहब ये सारा कुछ क्या है कि इसके दो तरीके से मकसद हासिल करने की कोशिश कर रहे हैं। एक तो ये कि वो अपने आप को और अपनी पार्टी को बिल्कुल इस चीज़ से निकाल रहे हैं और इस तरह साबित करने की कोशिश कर रहे हैं जैसे वो बिल्कुल ठीक हो गई है या ठीक तरीके से सोच रहे हैं, या उनको इस्टेब्लिशमेंट की शायद ज़रूरत नहीं, या प्रीवियस माजी में जो इस्टेब्लिशमेंट ने गलतियाँ की उनके ऊपर तनकीद करने के बाद आप फिर भी इस्टेब्लिशमेंट की मदद विद सबूत चाह रहे हों, या आपको नज़र आ जाए, या हुकूमतें गिराने के मामलात में नवाज शरीफ साहब नज़र आ जाएँ, तो फिर ये साफ नज़र आता है कि चीज़ों को ड्रैग करने की, तवज्जो हटाने की इधर उधर कोशिश की जा रही है। दूसरा, उन्होंने आज स्वात और रियासत की बड़ी बातें की, रियासत यूँ, रियासत वो, रियासत रह जाएगी, रियासत ने ये करना है, रियासत ने सोचना, रियासत को सोचना पड़ेगा, मिल बैठना है। तो इसमें भी वो रियासत को ज़िमनी इलेक्शन, लॉन्ग मार्च, ज़िमनी इलेक्शन के बाद जो उनकी फ़तह है वो, उसके बाद जो ज़ाहिर है इदारों की तरफ से जो प्रेशर पड़ रहा है इनके ऊपर कि हुकूमत के ऊपर के अर्ली इलेक्शन कॉल करने के हवाले से, तो वो इन चीज़ों को थोड़ा सा इधर उधर घुमाने की कोशिश कर रहे हैं ताकि ये मामला जो है इसी तरह रहे। और इन्हीं के तादी जो रियाज पीरज़ादा साहब हैं, उन्होंने भी उनसे जब आज क्वेश्चन पूछा गया कि आप किसको ज़िम्मेदार समझते हैं, उन्होंने कहा जी हम जो सारी अदलिया और इदारे जो हैं, जो इदारे मुल्क की हिफाजत करते हैं, उसको सारी बर्बादी और तबाही का ज़िम्मेदार समझते हैं। ये उन्होंने कहा। अच्छा, आज एक वैसे उस पर एडिटोरियल पे और उस पर जाने से पहले एक और बात बताऊँ कि इसहाक डार साहब ने कहा है कि मुल्क का जब सत्यानाश होता है तो मुझे बुलाया जाता है। अंदाज़ा करें, अपने आप को बहुत बड़े सर्वाइवर और क्या मुल्क का वो मसीहा टाइप साबित करने की कोशिश कर रहे हैं, मुझे बुलाया जाता है। एक तरफ कह रहे हैं कि इकॉनमी, हमने मुल्क को डिफ़ॉल्ट नहीं होने दिया। अच्छा, अब डिफ़ॉल्ट नहीं होने दिया, ये तो मिफ्ता इस्माइल साहब ने नहीं होने दिया था। और दूसरी तरफ कह रहे हैं कि मुझे जब बुलाया गया जब इकॉनमी का भट्ठा बैठ चुका था, सत्यानाश हो चुका था, बड़ा गर्क हो चुका था, वो ये कह रहे हैं। तो यानी दो मुख्तलिफ बातें कह रहे हैं। इकॉनमी अगर डिफ़ॉल्ट से बचाया तो डिफ़ॉल्ट से जब बचा है तो उस वक्त तो आप नहीं थे, आप तो बाद में आए, तो फिर तो वो मिफ्ता इस्माइल का क्रेडिट है अगर। और दूसरी तरफ कह रहे हैं कि मैं कुछ नहीं होने दूंगा इकॉनमी को और मैं ये कर दूंगा और मैं वो कर दूंगा। तो सारे के सारे वज़ीर जो हैं इस वक्त मुख्तलिफ़ बातें सामने लेके, मुख्तलिफ अपने बयानिए लेके सामने आ रहे हैं। ये तो सारे आ रहे हैं, लेकिन नहीं अगर कोई सामने आ रहा तो वो नवाज शरीफ साहब हैं, वो मरीम नवाज शरीफ साहबा हैं, जिनसे पूछा गया था कि ज़िमनी इलेक्शन के बारे में आप क्या कहेंगे जो हार हुई है, शिकस्त हुई है। नवाज शरीफ साहब ने तो उसके ऊपर जवाब देना भी मुनासिब नहीं समझा।
مریم صاحبہ نے کہا کہ ہم بتائیں گے بعد میں اس کے اوپر بات کریں گے. ظاہر ہے اس کے اوپر سوچ رہے ہوں گے کہ کیا کیا بیانیاں بنانا ہے یا کیا کیا بہانے لگانے ہیں اس کے حوالے سے. اچھا ایک ایڈیٹوریل ہے آج, میں جس طرح اور ایک کالم بھی ہے زاہد حسین صاحب کا. اس وقت جتنے بھی جو غیر جانبدار پرنٹ میڈیا ہے یا دوسرا میڈیا ہے اس کے اوپر یہ بات ببانگ دہل کی جا رہی ہے کہ عمران خان صاحب اپنا بیانیہ بنانے میں اور اپنے آپ مقبولیت کو ثابت کرنے میں نہ صرف جلسوں کی حد تک بلکہ ووٹ کی حد تک بھی, جو اکثر کہا جاتا ہے کہ جلسے کر سکتے ہیں ووٹ نہیں, اس میں کامیاب ہوئے ہیں. اس میں ایک تو آج بلرڈ لائنز کے نام سے ایڈیٹوریل ہے ڈان کا, انہوں نے کہا کہ الیکشن جو ہیں جو عمران خان کا نیریٹو ہے ضمنی الیکشن کے بعد وہ پاپولیرٹی وہ بہت زیادہ اس کو عمران خان نے اٹھایا ہے اور وہ اس نہج پہ یا اس مقام پہ آ گئے ہیں کہ وہ اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ نیگوسیشن کر سکیں. دیٹ سجیسٹ ہی ڈیسائیڈیڈ ٹو یوز ہز. اچھا انہوں نے کہا کہ اپنے بیلٹ باکس کی جو ایک فتح ہوئی ہے انہیں اس کو کولیشن گورنمنٹ کو بھی سکویز کریں, اس کو یوز کریں سکویز کرنے کے لیے, اور انکریز پریشر آن دا پاورز, اور پاورز کوریڈور جو جتنے بھی ہیں ان کی طرف بھی وہ کریں. حالانکہ انہوں نے ایک دفعہ انہوں نے لکھا ہوا ہے, یہ بھی کہا جو پرسوں نے بات کی تھی کہ عمران نواز صاحب اگر سنا کہ آ رہے ہیں تو میں تو نہیں چاہوں گا کہ وہ چور آئے ہیں, لیکن جو مقابلے میں ہے وہ ہمیشہ دشمن جو تگڑا ہونا چاہیے. یہ اس کو بنیاد بنا کے انہوں نے لکھا ہے کہ شاید ان کی کہیں نہ کہیں جو ہے وہ بات چل رہی ہے. یہ ہے ان کا جو ایڈیٹوریل ہے. اس کی کچھ پنچ لائنز بتانی تھی آپ کو. جو زاہد حسین صاحب کا کالم ہے انہوں نے کیا کہا کہ یہ انپریسیڈنٹڈ ہے کہ دیٹ شفٹنگ سینس آف پاکستان, کہ پاکستان کی جو سیاست ہے یہ ایک طرف سے دوسری طرف جاری ہے. پی ڈی ایم کی جو گورنمنٹ ہے اس کو اب یہ حساب لگانا پڑے گا, اس کو ماننا پڑے گا کہ ہاؤ لانگ اٹ اسٹک ٹو پاور ود اٹس فاسٹ سلپنگ پولیٹیکل اسپیس اینڈ سلائڈنگ اکانومی, کہ اس اسپیس جو ان کے ہاتھوں سے نکلتی جا رہی ہے اور جو اکانومی بھی نیچے کی طرف جا رہی ہے اس کے ساتھ وہ کتنے عرصے تک پاور میں رہ سکتے ہیں. پی ڈی ایم کو یہ اندازہ لگانا پڑے گا. اور انہوں نے یہ بھی کہا ہے کہ یہ جو ود اٹس ڈپلیٹڈ اسٹرینتھ, جو اسٹرینتھ ختم ہو رہی ہے, اسمبلی جو ہے وہ بھی ریڈنڈنٹ ہو چکی ہے. ود دا اتھارٹی آف فیڈرل گورنمنٹ ورچولی لمیٹڈ ٹو دا کیپٹل, جو کہ کیپٹل تک محدود ہے. دا سچویشن از فاسٹ بیکمنگ انٹینیبل. دا پولیٹیکل اسٹرکچر آف دا کنٹری از آن دا ورج آف کولیپس ہونے والا ہے, یعنی کہ پورا پولیٹیکل سسٹم جو ہے. تو اس کے اندر جو کولیشن ہے ایڈمنسٹریشن کی ناٹ ڈیل ود دا ملٹیپل چیلنج, مطلب ہر جگہ لڑ نہیں سکتی جو کولیشن گورنمنٹ ہے. ایک چیز انہوں نے جو کی ہے وہ یہ ہے کہ ٹرو ون کین آرگیو, کوئی یہ کہہ سکتا ہے کہ عمران خان نے اپنی سیٹس کو ریٹین کیا ہے ضمنی الیکشن میں, بٹ دا اسکیل آف وکٹری اینڈ فیکٹ دیٹ عمران خان واز دا سول پی ٹی آئی کینڈیڈیٹ. لیکن انہوں نے کہا کہ وکٹری کا اسکیل اتنا بڑا ہے, اور یہ بھی ذہن میں رکھیں کہ اکیلے امیدوار تھے ان 7 کانسٹیٹوئنسی لینڈ, مطلب باقی ساری جماعتیں انہوں نے کہا کہ ایک طرف تھی, وہ اس میں ووٹر کا جو ورڈکٹ ہے وہ مبہم نہیں رہا, یعنی کہ ووٹر نے اب بتا دیا ہے کہ وہ کیا کر رہے ہیں. نو سینئر پارٹی ان دا فیلڈ. اچھا آگے انہوں نے جا کے کیا کہا ہے, جس طرح میں نے پہلے بھی بتایا کہ مریم نواز صاحب لنڈن میں ایڈ کیے ہیں, ویکیوم ہے, نواز صاحب ویسے آنے کا نام نہیں لے رہے. ایسے موقعوں کے اوپر اکثر نون لیگ کا ریکارڈ ہے, جس طرح حمزہ شہباز صاحب اگر پنجاب کے وزیر اعلیٰ ہوتے تو وہ ایگریسو موڈ میں ہوتے, وہ روز بولتے ہوئے نظر آتے, لیکن ابھی ضمنی الیکشن ہوئے ہیں, کیمپین میں کہیں نظر نہیں آئے. مریم نواز صاحبہ جو ہے وہ 1-2 دفعہ سیلاب زدگان کے پاس گئی, وہ فوٹو سیشن کروایا اور باہر چلے گئی. تو کیمپین بھی انہوں نے بھی لکھا ہوا ہے کہ کیمپین بھی کہیں ہوتی نظر نہیں آئی. اور یہی ان کی مین لیڈرشپ کی پرابلم ہے کہ جتنا عرصے تک عمران خان صاحب وزیر اعظم تھے تو ان کی پارٹی کی طرف سے یہ کہا جاتا تھا ڈاکٹر آج آپریشن کر رہے ہیں, ڈاکٹر کل کر رہے ہیں, ڈاکٹر پرسوں کر رہے ہیں, ڈاکٹر کی وجہ سے آئیں گے, ڈاکٹر کے بعد آئیں گے. لیکن جب سے عمران خان صاحب وہ ہٹے, جب شروع میں خاص طور پہ عمران خان صاحب کی پاپولیرٹی کا بھی وہ جلسے نہیں شروع کیے تھے, یا جب سے ان کے بھائی وزیر اعظم بنے ہیں نواز شریف صاحب کے, اس ٹائم سے ان کے آنے کا روز میٹنگ کرتے ہیں, نظر آتے ہیں, ویڈیو ٹاک بھی کی ہے, ٹویٹس بھی کرتے ہیں. اب وہ آپریشن بھی کہیں نہیں ہے, اب وہ پلیٹلیٹ وغیرہ بھی ٹھیک ہیں, سب کچھ ٹھیک ہے, ٹھیک تھا ابھی تک. اور ممکن ہے کہ اب کیونکہ آنے کا ٹائم ہے, ہر طرف سے ان کے پسندیدہ صحافی ہے جن کو وہ صحیح سمجھتے ہیں یا جو ان کی فیور کرتے ہیں, وہ بھی اب کہہ رہے ہیں کہ عمران خان صاحب کو واپس آنا پڑے گا. پارٹی کی طرف سے بھی دباؤ ممکن ہے کہ پھر پلیٹلیٹ یا بیماری یا آپریشن کا کہہ دیا جائے کہ آپریشن کروانا ہے. تو یہ ٹائم ہے ڈیسائیڈ کرنے کا نواز شریف صاحب کے لیے کہ وہ کتنے بولڈ ڈیسیژن لے سکتے ہیں. وہ آنے کا ڈیسیژن
واپس آنے کا لے سکتے ہیں یا نہیں لے سکتے، لیکن ابھی تک تجزیہ کار یہی کہتے ہوئے نظر آ رہے ہیں کہ ابھی ان کا دور دور کوئی چانس نہیں ہے، وہ وہیں پہ بیٹھے بٹھائے جس طرح ان کی عادت ہے یا جس طرح ان کو عادتیں پڑی ہوئی ہیں، سرخرو ہونے کی، ڈیل لے کے، NRO لے کے اور لاڈلا بن کے، وہ اس چکر میں وہاں پہ ہیں۔ لیکن معاملات اس حد تک خراب ہیں کہ یہاں پہ پارٹی جو ہے اندرونی طور پہ واضح طور پہ اب نظر آ رہی ہے۔ جو لوگ کراؤڈ پلر مریم صاحبہ کو کہتے تھے اور یہاں سننے کو تیار نہیں تھے، اب یہاں پیچھے جو بچ گئے ہیں، حمزہ شہباز جو بالکل غائب ہیں، اور وہ شہباز شریف صاحب جن کے اوپر خود پارٹی کہتی ہے کہ انہوں نے حکومت کیوں لی تھی، وہ یہاں پہ موجود ہیں۔ اور جو انقلابی تھے کراؤڈ پلر تھے، جو پارٹی کا بیانیہ جن کا اپنا تھا سو کالڈ یا جو بھی ہے، وہ جا کے باہر بیٹھے ہوئے ہیں اور ان کا واپسی کا بھی فی الحال کوئی چانس نہیں ہے۔ ناظرین، یہ تھا کچھ تجزیہ جو بھی کرنا تھا۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔